ہر قسم کی جائز مراد کی تکمیل کے لیے، ہر قسم کے جائز کام کے لیے آپ حق پر ہوں تو اللہ کی مدد ضرور آپ کے ساتھ ہوگی۔ آپ کو روحانی وظیفہ بتاتا ہوں، ہر روز نماز عشاء کے بعد 11 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے اور 100 مرتبہ یہ آیت پڑھیے، انشاءاللہ آپ کی ہر جائز مراد پوری ہوگی۔ اور ناریل پر دم کیجئے اور وہ ناریل مسجد میں تقسیم کر لیجئے۔ سورۃ النمل آیت نمبر 62، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ۔ ریسائٹڈ دس ورس ایوری ڈے آفٹر عشاء 100 ٹائمز بیفور اینڈ آفٹر اٹ، انووکنگ بلیسنگ آن دا پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم، درود 11 ٹائمز بیفور اینڈ آفٹر اٹ، انشاءاللہ ایوری لافل ڈیزائر ول بی فلفلڈ۔ ڈو اٹ فار 40 ڈیز، 40 دن تک آپ نے اس کو جاری رکھنا ہے، انشاءاللہ اللہ ضرور آپ کی مراد پوری کرے گا، جائز مراد پوری کرے گا۔